اے بزم ہدایت دلا جس سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پیدا ہو سلام غوث اعظم امام و تقا ولو کا جلوہِ شانِ قدرت دلا ہو سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شعبت پیلا ہو سلام اور مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہو سلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة اس سب کی ہمیں بہترین اجر و ثواب عطا فرمائے مالک و مولا یا الہ العالمین جتنے حاضرین یہاں موجود ہوئے جس جس نے اس محفل کو سجانے میں جس طرح بھی حصہ ملایا دام درم سخن قلم میں اس کو ہر ہر قدم کے بدلے کروڑوں بھلائیاں نیکیاں عطا فرمائے یا الہ العالمین ہم سب کی تمام دلی جائز تمناؤں کو مرادوں کو پورا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما کمزوروں کو قوت اور طاقت عطا فرما اے مالک و مولا بے روزگاروں کو اچھے روزگار عطا فرما جتنے حاضرین موجود ہیں ان کو روزی میں رزق میں کاروبار میں اعمال صالحہ میں برکتیں عطا فرما ہمارے شاہ صاحب کو ہماری بہن کو اے مالک و مولا اس کی برکتیں عطا فرما اس کی ادارے کو عروج اور ترقیاں عطا فرما اے مالک و مولا بار بار مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کربلا مولا اور تمام مقدس مقامات کی بات اب حاضری عطا فرما جو مانگا عطا فرما جو نہیں مانگ سکے اپنے حبیب کے سب کے وسیلے سے عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ و قاسم رزقہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتہ اللہ